سرفراز احمد نے بابر اعظم کو زوردار کک دے ماری، ویڈیو وائرل۔ دو روز قبل پاکستان اور نارتھمپٹن شہر کے درمیان میچ جاری تھا کہ اس دوران کپتان سرفراز احمد نے بابر اعظم کو ایک زوردار کک دے ماری، جس کی ویڈیو اب سوشل میڈیا پر وائرل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ ابھی جاننا یہ ہے کہ کپتان سرفراز احمد نے انہیں یہ کک غصے میں ماری یا مذاق میں۔ یہ سب جاننے کے لیے ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ بیل آئکن کو پریس کر لیں اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ آپ کو مزید بتاتے چلیں کہ اس ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اوور مکمل ہونے کے بعد سرفراز احمد دوسرے اینڈ پر جانے کے لیے آ رہے تھے اور بابر اعظم سے گفتگو کرتے ہوئے انہیں مذاق میں کک مار رہے تھے۔ سرفراز کی کک کھانے کے بعد بابر اعظم اور قومی کپتان دونوں مسکرا کر آگے چل دیے۔ واضح رہے کہ سرفراز احمد کی آن فیلڈ مذاق مستیاں چلتی رہتی ہیں۔ اس سے قبل بھی سرفراز احمد کی متعدد ویڈیو وائرل ہو چکی ہیں۔ گزشتہ سال دسمبر میں کپتان سرفراز کی ہیوی بائک چلاتے ہوئے ویڈیو وائرل ہوئی تھی۔ وہ دلکش ہیوی بائک پر گھومتے ہوئے دکھائی دے رہے تھے۔ یاد رہے کہ ٹور کے دوران بس میں ہوٹل جاتے ہوئے سرفراز احمد، بابر اعظم اور وہاب ریاض کی گانا گاتے ہوئے ویڈیو بھی سوشل میڈیا پر خوب وائرل ہوئی، جسے مداحوں کی جانب سے خوب سراہا گیا۔ یہاں یہ بات کنفرم ہو جاتی ہے کہ سرفراز احمد نے بابر اعظم کو مذاقاً کک لگائی تھی، جبکہ سوشل میڈیا پر ان دونوں کے مداح اپنی رائے کا اظہار مختلف انداز میں کر رہے ہیں۔